अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की ये मेरी वीडियो ख़ास कर उन लोगों के लिए है जो हर तरफ से मायूसी और मसाइल में घिरे हैं। कहीं से उन्हें अच्छी खबर सुनने को मिलती है, ना कहीं उम्मीद की कोई किरण दिखाई देती है। यकीन जानिए, जिस मंसूबे की मैं आपके सामने तफसीलात बयान करने जा रहा हूँ, अगर उस पर हू बहू अमल दरामद हो गया, जैसा कि मेरी इत्तला है कि अमल दरामद शुरू हो चुका है, तो हर पाकिस्तानी की ज़िंदगी पर तो इसके मस्बत असरात मुरतब होंगे ही, लेकिन कराची वाले, जी हाँ, लाखों कराची वालों की ज़िंदगी को ये मंसूबा बदल कर रख देने वाला है। थंबनेल देखने के बाद बहुत सारे कराची के जो मनचले हैं, वो ये तसव्वुर करेंगे कि शायद मैंने जहाँ ये लिखा है कि कराची वालों तैयार हो जाओ, रशियन आ रहे हैं, तो वो सोचेंगे कि शायद रशियन बीच आबाद होगा और माजी में जैसे रशियन बीच पर मनाजिर देखने को मिला करते थे, वो देखने को मिलेंगे। यकीनी तौर पर रशियन बीच भी आबाद होगा और ये आपकी सवाबदीद पर है कि वो मनाजिर देखना चाहते हैं या नहीं, लेकिन ये मंसूबा उससे कहीं बड़ा है। जी हाँ, कराची के जो लाखों बाशिंदे हैं, उनकी किस्मत को बदल देने का एक बहुत बड़ा मंसूबा। लेकिन वहीं हज़ारों कराची वाले ऐसे भी होंगे कि जिनके लिए ये मंसूबा मनफी असरात छोड़ेगा। तो किन लोगों की ज़िंदगी को मस्बत तौर पर ये बदलेगा और किन हज़ारों की तादाद को मुतासिर कर सकता है, इस वीडियो में मैं आपको तफसीलात बयान करने जा रहा हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे, जब मेरी ये तफसीलात को सुनेंगे तो वो कहेंगे कि हालात ख़राब हैं, स्ट्रीट क्राइम है, कराची में बेअमनी है, पीपल्स पार्टी सिंध पर मुसल्लत है, दहशतगर्दी है, BLA जो कुछ भी कर रही हैं, सेपरेट्स बहुत कुछ कर रहे हैं। ऐसे में ये मंसूबा कैसे पाया तकमील तक पहुँचेगा? तो उनके इत्मीनान के लिए नीचे दिए गए जो डिस्क्रिप्शन है, उसमें मैं कुछ लिंक्स शेयर करूँगा। तो अगर आप पढ़ना चाहें, खुद समझना चाहें, तो उन लिंक्स को खोल कर खुद पढ़ सकते हैं और आप समझ सकते हैं कि मैं जिस मंसूबे की बात कर रहा हूँ और जिसकी तफसीलात मैं आज की वीडियो में भी और अगली वीडियो में भी बयान करूँगा, तो उसकी हकीकत क्या है। दो चीज़ें हैं, एक तो ये कि आपने इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि इस मंसूबे पर कब कैसे अमल दरामद शुरू हुआ, कब कैसे इस पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा और ये कब कैसे पाया तकमील तक पहुँचेगा। और दूसरी बात ये कि बराए करम, अगर जो इसी मंसूबे से मुतालिक कुछ इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन मज़ीद होंगी अगली वीडियो, उसके लिए ज़रूरी है कि अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ये नया प्लेटफॉर्म है, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को लाजिम प्रेस कीजिएगा। चलें, बात करते हैं किन की ज़िंदगी को ये बदलेगा, मनफी और मस्बत। मैं आपको ले चलता हूँ इस मंसूबे की इब्तिदा के बारे में। 2 साल पहले कुछ हुआ था और उस पर भी मैंने कुछ काम किया था। बहुत से लोग जो मेरे पुराने चैनल के फॉलोअर्स हैं, उनको पता है कि मैं 2 साल से CPEC के मंसूबों के बारे में बहुत सारी एक्सक्लूसिव तफसीलात बयान करता चला आया हूँ। 2 साल पहले क्या हुआ? एक खबर आई कि जी पाकिस्तान की हुकूमत ने यह फैसला किया है कि माहाना अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाने वाले एक इदारे जिसका नाम है पाकिस्तान स्टील मिल, उसको बंद करने यानी कि प्राइवेटाइज निजकारी का फैसला किया है। हज़ारों मुलाजमीन को निकाल दिया गया। बहुत सारी लेबर डिवीज़न ऐसी थी जिन्होंने इस फैसले को चैलेंज किया और वो लेबर कोर्ट में चल रही हैं। वहीं पर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जो लेबर जो यूनियन है, उनके वकील तारिक मंसूर एडवोकेट ने भी एक बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव किस्म का केस दायर किया जो लेबर कोर्ट में, शायद आज भी वो केस चल रहा है। उस केस को जब मैंने स्टडी किया बतौर कोर्ट रिपोर्टर, तो दो चीज़ें वहाँ से, दो बहुत बड़े स्कैंडल निकल के सामने आए। एक तो ये कि जो खरबों रुपए की मालियत की इंस्टॉलमेंट है स्टील मिल के अंदर, एक तो उसे औने पौने बेचा जा रहा था। दूसरा जो मामला था कि उसके जो सैकड़ों एकड़ जो अराजी है, जिस पर बहुत इंपॉर्टेंट बात करना है कि ये हज़ारों आने वाले जो कराची वाले हैं, उनकी ज़िंदगी पर मनफी असरात मुरतब होंगे। इसको भी बड़े गौर से सुनिएगा। वो उन पर कब्ज़े बड़े पैमाने पर हो रहे थे और उसको निजी सोसाइटीज़ बनाकर शहर आबाद किए जा रहे थे और किए जा रहे हैं। मैंने तारिक मंसूर से रिक्वेस्ट की कि इस पर एक व्लॉग बनना चाहिए बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव, और फिर हमने एक बहुत तफसील के साथ व्लॉग 2 साल पहले एक वीडियो बनाई
اور اس کی اتنی پذیرائی ہوئی کہ دنیا کے کونے کونے سے جو پاکستانی یا پاکستان اسٹیل مل یا پاکستان کے مفادات کے بارے میں لوگ جاننا چاہتے تھے یا خواہاں تھے، انہوں نے شیئر کرنا شروع کیا، اور وہ ویڈیو کلپس کچھ مقتدر حلقوں تک پہنچے، اور پھر کوشش یہ ہوئی جو لوگ سوئے ہوئے تھے وہ جاگے، اور انہوں نے جو پرائیویٹائز کمیشن تھا اس کی جو لسٹ تھی اس میں سے پاکستان اسٹیل مل کو اس لسٹ سے نکال دیا۔ ایک پیش رفت تو یہ تھی جو ماضی تھا، یقینی طور پر جہاں باقی سب کا کریڈٹ ہے تو یقینی طور پر میرا بھی اس میں کوئی نہ کوئی کردار موجود ہے۔ ایک تو خبر یہ تھی۔ اب اس کے بعد کیا ہوا اور اگلا منصوبہ کیا ہے؟ جیسا کہ جو میرے پرانے یوٹیوب چینل کے فالوورز ہیں، میں 2 سال سے کہہ رہا ہوں کہ سی پیک نے لنک ہونا ہے کراچی سے، اور اب وہ لنک پراپرلی عملی طور پر ہو چکا ہے۔ اب بہت سے لوگ کہیں گے کہ یار آپ کیا بات کر رہے ہیں، رشیا کہاں آ گیا، سی پیک تو پاکستان اور چین کے مابین ہے۔ دیکھیں، پاکستان نے اپنی اسٹریٹجی کو چینج کیا ہے، اور میں اس کی تفصیلات آپ کو بیان کر چکا ہوں کہ پاکستان نے سی پیک میں جہاں چائنا کا ایک بہت بڑا کردار ہے، وہاں رشیا کو بھی انگیج کیا ہے، اور اس کا آغاز عمران خان دور میں ہونا شروع ہوا تھا۔ اور جب رشیا سے ہمارے تعلقات سی پیک میں آئے ہیں تو ایک ہی ہمارے پاس پروجیکٹ ہے جس میں ہم رشیا کو انگیج کر سکتے تھے۔ میری اطلاع کے مطابق، اور ڈسکرپشن میں دیے گئے لنکس بھی آپ کو دوں گا تاکہ آپ بطور ان کا ثبوت معائنہ بھی کریں، حکومت پاکستان نے رشیا کو یہ آفر کی ہے کہ چونکہ آپ نے ماضی میں بھٹو دور میں پاکستان اسٹیل مل کو کھڑا کیا تھا، بنایا تھا، تو آپ ہم سے بہتر تعلقات دوبارہ سے جب قائم ہوں گے تو ہم خواہاں ہیں کہ آپ پاکستان اسٹیل مل کو دوبارہ سے انگیج کیجئے اور اس کو دوبارہ سے اپنے پاؤں پہ کھڑا کیجئے۔ اس کا مطلب ہے یقینی طور پر رشین پاکستان آئیں گے، کراچی میں آئیں گے، رشین بیچ بھی آباد ہوگا۔ ایک خبر تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ، جب رشین آئیں گے اور سی پیک آباد ہوگا تو اس سے نہ صرف اور صرف آپ کہیں کہ رشین بیچ آباد ہوگا یا پاکستان اسٹیل مل کھڑی ہوگی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو کراچی شہر یا بلوچستان کے آپ کہیں کہ ٹیررزم کے ایشوز ہیں، آپ کہیں کہ بے امنی کے ایشوز ہیں، بی ایل اے کے ایشوز ہیں، حقوق کے معاملات ہیں، بہت ساری چیزیں یہ خود بخود بیٹھ جائیں گی آنے والے مستقبل کے اندر۔ اب ایک خبر تو یہ ہے، اور اس کے لنک میں نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں دوں گا، آپ خود پڑھ لیجئے گا کہ رشین کیسے کیسے آئے گا، کیا کچھ کرے گا، حکومت پاکستان نے اسے کیا آفر کی ہے، اور پھر آگے کیا ہوگا۔ اس کی بہت ساری اور تفصیلات بھی ہیں جو میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا اسپیسیفک، اس میں بیان کروں گا۔ لیکن جیسے کہ میں نے آپ سے انٹرو میں کہا، اس سے ہزاروں لوگ متاثر بھی ہوں گے۔ وہ کون سے لوگ متاثر ہوں گے؟ تو خاص کر وہ لوگ جو قائد آباد سے لے کے گلشن حدید تک مختلف سوسائٹیز خریدنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، جو کہ پاکستان اسٹیل مل کی ممکنہ طور پر اراضی ہو سکتی ہے یا ہے۔ تو میری ان سے ریکویسٹ ہوگی کہ وہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ ان کی پوری زندگی کی جمع پونجی ضائع نہ ہو تو وہ اپنی جو سرمایہ ہے اس کو کہیں نہ کہیں شفٹ کریں یا خود فیصلہ کریں۔ میں صرف انفارمیشن دے رہا ہوں۔ جب یہ سب کچھ ہوگا تو یقینی طور پر ایک ایسا لا آئے گا جس کے تحت جو پاکستان اسٹیل مل کی اراضی جو ایک زمانے میں تھی وہ ریسٹور ہو جائے گی، اور بھلے سے جو نجی سوسائٹیز ہیں وہ قانونی پوزیشن میں ہوں، سندھ سرکار نے دی ہو آپ کو، ایم ڈی اے نے اس کے پیپرز دیے ہوں، سندھ کچی آبادی نے اس کی الاٹمنٹ کی ہو، یا عدالتوں نے اس کو تحفظ کیا ہو، وہ سارا کے سارا معاملہ ختم ہو جائے گا ایک آرڈیننس کے ذریعے، اور وہ ساری کی ساری زمین پھر دوبارہ سے پاکستان اسٹیل مل کے ملکیت ہو جائے گی۔ تو اس لیے یہ جہاں وہ لوگ جنہوں نے پاکستان اسٹیل مل کی زمین پر سوسائٹیز بنا لی ہیں، گھر لے لیے ہیں، سرکاری سطح پر، پرائیویٹ سطح کے اوپر قبضے کیے ہیں یا قانونی پوزیشن ہے، وہ سب کے سب ختم ہو جائے گی۔ اور اس پر عمل درآمد کی جہاں تک بات ہے تو میری اطلاع کے مطابق اس پر پریکٹیکل کام شروع ہو چکا ہے، اور اس پہ ایک اچھا خاصا ہوم ورک تیار کر لیا گیا ہے۔ تبھی حکومت پاکستان نے گزشتہ ماہ آفیشلی اس کو اناؤنس کر دیا ہے کہ جی ہم نے رشیا کو آفر کی ہے کہ وہ آپ پاکستان اسٹیل مل آئیں اور اس کو دوبارہ سے ریسٹور کریں۔ عین ممکن ہے کہ اس کا نام پاکستان اسٹیل مل ختم کر کے ایک نئی اسٹیل مل بنائی جائے، لیکن اراضی وہی ہوگی، اسٹیل مل وہی ہوگی، اور پھر
یہ جو ملازمین ہیں ان کا مستقبل کیا ہوگا اور کراچی والوں کو اس کا کس طرح فائدہ ہوگا، اگلی ویڈیو میں بہت ہی دلچسپ قسم کی اور تفصیلات ہوں گی جو اس منصوبے سے تعلق رکھتی ہوں گی، اس کو دیکھنا مت بھولیے گا۔ امید ہے ایک بہت ہی اچھی اور مثبت خبر ہے، خبر کی حد تک نہیں ہے، میری طرح کے مطابق اس پر ڈیولپمنٹ شروع ہو چکی ہے اور اس کی تفصیلات آگے آنے والی ویڈیوز میں بھی آپ سے شیئر کروں گا۔ ڈسکرپشن میں اگر آپ چاہتے ہیں، خود پڑھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں اس ایشو کو، تو ڈسکرپشن میں اس کی تفصیلات بھی آپ سے شیئر کر دوں گا۔ بہت بہت شکریہ۔ نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن اگر آپ نے ابھی تک میرے اس نئے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ خدا حافظ۔